بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر فرما رہے تھے، انہوں نے محفل کا رخ ہی چینج کر دیا۔ حضرت بلال کون ہے؟ جب پہلے آقا سے نہیں ملے تھے تو حبشی تھے، غلام تھے، کوئی پوچھتا نہ تھا۔ جب آقا سے جڑ گئے، جب آقا سے نسبت پیدا کر لی تو پھر بلال حبشی نہیں رہا بلکہ سیدنا بلال ہو گیا۔ ایسا عظمت والا بلال ہو گیا کہ وہ چلتا زمین پر ہے اور اس کے قدموں کی آہٹ عرش پہ سنائی دے جائے۔ تو پھر میں یوں نہ کہہ دوں کہ میرا نبی کمال کرتا ہے، میرا نبی کمال کرتا ہے، جو بھی فیصلہ کرے لازوال کرتا ہے، ادنا آئے تو اسے باکمال کرتا ہے، ارے کالا آئے تو اسے باجمال کرتا ہے، کالا آئے تو اسے باجمال کرتا ہے۔ اب میں نتیجے کے قریب ہوں، یہاں سے لے کے وہاں تک ہر بندہ ہاتھ اٹھا کے فکرے کا استقبال کرے کہ میرا نبی کمال کرتا ہے، جو بھی فیصلہ کرے لازوال کرتا ہے، ادنا آئے تو اسے باکمال کرتا ہے، کالا آئے تو اسے باجمال کرتا ہے۔ اور میرے نبی کو چاند تاروں سے مت پہچان، ایسے چھوٹے کام تو ان کا بلال کرتا ہے۔ میرے نبی کو چاند تاروں سے مت پہچان، ایسے چھوٹے کام تو ان کا بلال کرتا ہے۔ تو پھر میں نہ کہتا ہوں کہ ساڑھے عرب شریف دے چنور کا کسے ہور دا جمال نہیں ہو سکتا، بلکہ سارے زمانے دے شاعران دا ایڈا سونا خیال نہیں ہو سکتا۔ او دا ثانی تے کل کائنات اندر کوئی مائی دا لال نہیں ہو سکتا۔ اور ناصر ہوتی مثال تا ایک پاسے اور پیدا دوجا بلال نہیں ہو سکتا۔ ناصر ہوتی مثال تا ایک پاسے پیدا دوجا بلال نہیں ہو سکتا۔ آئیے حضرات محترم، میرے دامن نے دو تین سناخان ہیں، میں جناب قاری فلک شیر عطاری صاحب کو ملتمس ہوں کہ وہ اپنی حاضری پیش فرمائیں۔ ان کے بعد دو سناخان ہیں اور انشاءاللہ تعالی شاہ صاحب بھی انشاءاللہ پہنچنے والے ہیں، ان کا خطاب بھی ہوگا، تو آپ استقبال فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یار میری طرف توجہ کریں، میں کون سا نعرہ لگوا رہا ہوں؟ نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ۔